محترمہ خادمہ صاحبہ، السلام علیکم. ہم آپ کے ممنون ہیں کہ آپ نے ہماری ویب سائٹ اہل سنت ڈاٹ نیٹ پر یاد فرمایا. آپ نے یہ پوچھا، حرمت مصاہرت سے متعلق ہم نے آپ کی تقریر سنی. بہت شکریہ کہ آپ نے تقریر سنی، اور یقیناً آپ نے تقریر سن کر مطمئن بھی ہوں گی آپ کی حرمت مصاہرت اور اس کی کتنی اہمیت. آپ نے پوچھا کہ برائے کرم ہمیں کوئی ایسی دعا تعلیم فرمائے کہ اس طرح کے مسائل سے ہم محفوظ رہیں. ظاہر ہے کہ اس قسم کے مسائل جو ہیں وہ شیطان کے اثر سے ہوتے ہیں، اور آپ اگر اس قسم کا کوئی وسوسہ یا کوئی معاملہ ہو تو حدیث شریف میں فرمایا گیا کہ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، اس کی کثرت کریں. جب آپ اس کی کثرت کریں گے تو انشاءاللہ ایسے فتنوں سے آپ محفوظ رہیں گے. شکریہ.